نعم دور نصلي على رسول الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاروق بازی صاحب اور اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے مجھے اور حال میں بیٹھے ہوئے والدین اور پیارے اسٹوڈینٹس السلام علیکم آج مجھے آتے ہی خوشی ہوا ہے کہ کوئٹہ جیسے شہر میں بھی ہم نے ایک بہترین ادارہ دیکھا ہے جو کہ بازی صاحب کی قیادت میں جن بچوں نے بچیوں نے جنہوں نے ڈگریاں لی ہیں میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور میں ایک چیز کا آپ سب سے معذرت چاہتا ہوں کیونکہ میں لیٹ ہو گیا سی ایم صاحب نے بھی آنا تھا لیکن اچانک پرائم منسٹر کے ساتھ آن لائن ایک میٹنگ آ گیا تو سی ایم صاحب کو رکنا پڑا تو انہوں نے مجھے بھیج دیا تو ادھر آتے ہی مجھے خوشی ہوئی کہ ہمارے تقریباً جو گولڈ میڈلسٹ میں نے دیکھے ہیں اس میں بھی اکثر ڈسٹرکٹ کے بچے بچیاں تھیں جو انہوں نے بہترین ادارے سے گولڈ میڈل لینا ایک ان کے لیے اعزاز کی بات ہے اور خاص کر مجھے خوشی ہوا ہے کہ میرا اپنا ایک رشتہ دار جو میں پہلے پریشان تھا کہ سب ڈسٹرکٹ کے لے رہے ہیں میرے ڈسٹرکٹ کا نہیں ہے گولو کا ہیں تو ہمارے سارے بلوچستان سے لیکن میرے اپنے ایک رشتہ دار منیر صاحب جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کی بیٹی کو دیکھ کر پھر مجھے خوشی ہوا ہے کہ چلو اس نے ہمارا نام بھی روشن کیا ہے تو کیونکہ ہمیں جو یونیورسٹی کے پہلے گورنر صاحب کے پاس ہوتے تھے ابھی جو یونیورسٹی آ گئے صوبائی حکومت کے پاس تو کافی میں نے جب ان کا ان سے میٹنگ کیا ہے تو ان کے پاس کافی مشکلات ہیں یونیورسٹیوں کے فنڈ کے حساب سے ہر لحاظ سے پھر بھی میں نے دیکھا ہے کہ ہمارے یونیورسٹیاں تو بلوچستان میں بہت ہیں لیکن بازی صاحب کا فاروق صاحب کا ہمیشہ انہوں نے بہت محنت سے کام کیا ہے اور اپنے ادارے کو آگے بڑھایا ہے تو ابھی بھی سی ایم صاحب سے ہمارا یہ ڈسکس ہو رہا تھا کہ ایچ ای سی والے ابھی 3 تاریخ کو آ رہے ہیں کہ ان کے تمام ایشوز کو ہم انشاءاللہ دیکھیں گے ہر لحاظ سے تو یہ یوٹیوب کو آج مجھے بازی صاحب نے بتایا کہ 20 سال ہو گئے یہ پھر اس وقت میں ضلع ناظم تھا جو ہمارے زمانے میں مشرف صاحب نے دیا ہے کیونکہ بلوچستان میں مشرف صاحب کے بہت سی مہربانی ہے اس میں کوئی شک نہیں تو اس نے ایک بہترین ادارہ کھولا ہے جو کہ ہمارے بچے بلوچستان کے آگے جا کے ہمارے نام روشن کر رہے ہیں اور ہمیں کم از کم ابھی پتہ چلا پہلے میں آیا نہیں تھا یونیورسٹی کہ کافی اس میں تعداد بھی کافی ہے بازی صاحب سے ابھی ہم نیکسٹ انشاءاللہ جب ان سے میٹنگ کریں گے ان کے جو بھی مسئلے آئے انشاءاللہ ان کو ہم حل کریں گے باقی سی ایم صاحب نے مجھے ابھی بھی کہا ہے جاتے ہوئے کہ آپ جائیں ان کے جو مسئلے ہیں آپ ان کو بھی لے لیں ان سے ہم انشاءاللہ جلدی تمام یونیورسٹی وائز ریسیز سے میٹنگ کر کے انہیں کے مسئلے کو حل کریں گے انشاءاللہ میں آخر میں تمام بچوں کو اور ان کے والدین کو مبارکباد دیتا ہوں کہ جنہوں نے ڈگریاں لی ہیں میں نے تو صرف چند بچے اور بچیاں دیکھی ہیں جو گولڈ میڈلسٹ تھے باقی بھی میں نے باہر جو دیکھے کافی تقریباً میرے خیال میں 700-800 کے لگ بھگ تھے جو بازی صاحب نے مجھے بتایا میں سب کو مبارکباد دیتا ہوں اور میرے طرف سے انشاءاللہ جو بھی ہو گیا
ये न देखें कि मैं वजीर हूं या जो भी है, मेरे दरवाजे हर वक्त खुले हैं। इंशाल्लाह हम वीसी साहब से रابطے में हैं और जो भी यूनिवर्सिटी के मसले हैं इंशाल्लाह हम हल करेंगे। बड़ी मेहरबानी, थैंक यू।